معصومین علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر انسان اس عمل کو انجام دے تو پھر رزق میں اضافہ ہوگا، موت جو ہے بہت آسانی سے نکلے گی اور سب اس کا بہت وسیع ہوگا اور اس کا دنیا میں بھی گھر وسیع ہوگا اور لوگ اس سے راضی ہوں گے، یعنی مرنے کے بعد جو اس سے ناراض ہوں گے تو مرنے کے بعد وہ اس سے راضی ہو جائیں گے، اس کے والدین راضی ہو جائیں گے اور والدین اور اولاد کی مغفرت ہوگی۔ تو وہ عمل یہ ہے کہ معصومین علیہ السلام نے رسول اسلام نے جیسا کہ فرمایا کہ انسان کو چاہیے 35 ماہ میں، یعنی ماہ ذوالقعدہ کی یکشنبہ کے روز، یعنی روز اتوار یکشنبہ کے روز انسان چار رکعت نماز پڑھے، چار رکعت نماز پڑھے اور الحمد کے بعد تین مرتبہ سورہ اخلاص اور اس کے بعد ایک ایک مرتبہ سورہ فلق اور والناس، یہ تمام جو ہے رکعت میں پڑھے، چار رکعت نماز پڑھے اور اس کے بعد 70 مرتبہ استغفار اور اس کے بعد دعا الحمد للہ رب العالمین العظیم، اور اس عمل کو انجام دے۔ تو ابھی جیسا کہ ذکر کیا، معصومین علیہ السلام نے فرمایا اور مرنے کے بعد بھی تمام والدین اور جو سے راضی نہیں ہوگا وہ بھی راضی ہو جائے گا اور لوگوں کی مغفرت ہو جائے گی۔ تو اس مہینے کی یہ عظمت ہے، یہ اعمال ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اس عمل کو انجام دے اس ماہ کے کسی بھی یکشنبہ روز، کسی بھی مثلاً جو ہے پہلے یا اس کے بعد جو ہے دو چار جو ہے یکشنبہ پڑے گا کسی روز جو ہے اس عمل کو انجام دے سکتا۔ تو اس مہینے میں جیسا کہ گزشتہ جمعے کو ذکر کیا تھا کہ شہزادی کی ولادت کی جو تاریخ ہے اور معصومین علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بھی زیارت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، یہاں تک کہ نوے امام نے فرمایا کہ جو بھی زیارت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، ساتویں امام نے فرمایا کہ جو بھی زیارت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، آٹھویں امام نے فرمایا جنت میں جائے، لیکن آٹھویں امام نے جو فرمایا تو اس میں جو ہے معرفت کے ساتھ، معرفت کے ساتھ اگر زیارت کرے تو پھر وہ جنت میں جائے گا۔ تو اب جو معرفت ہے وہ کیا ہے؟ مختصر یہ کہ وہ جو ہے ولایت اہل بیت علیہم السلام، اگر ولایت اہل بیت علیہم السلام ہے اور پھر زیارت کرے گا تو پھر وہ جنت میں جائے گا، یعنی اسے یہ معلوم ہو کہ ہم جس کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں وہ کون ہے، اس کی عظمت کیا ہے، اس کی فضیلت کیا ہے، وہ ہم سے کیا چاہتی ہے، یعنی ان کا تقاضا کیا ہے، یہ تمام چیزیں ہو اور پھر انسان زیارت پہ جائے معصومین علیہ السلام کی تو پھر اس کے لیے جنت واجب ہے۔ یعنی جس طریقے سے انسان بھی جتنا جو ہے قریب ہوتا جائے گا ولایت سے، جتنا ولایت سے جڑتا جائے گا تو پھر جو ہے وہ جنت کے لیے پریشان نہیں ہوگا، جنت اس کی مشتاق ہوگی، پھر جو ہے جنت اس کی مشتاق ہو جائے گی جس طریقے سے وہ ولایت سے جھکتا جائے گا قریب ہوتا جائے گا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے زیارت کرنے کے بعد ہے، تو اب زیارت کرنے کے بعد انسان کے ہاتھ میں، اب تمام چیزیں انسان کے ہاتھ میں ہیں، چاہے تو اسے برقرار رکھے اور چاہے تو اسے ختم کر دے، اس کے ہاتھ میں، یعنی زیارت کیا معرفت کے ساتھ ولایت اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ تو پھر جو اس کی جنت ہو گئی، لیکن اب اس کے ہاتھ میں ہے، چاہے تو اسے باقی رکھے اور چاہے تو اسے ختم کر دے، ایسا عمل انجام دے کہ معلوم ہوا کہ جو اہل بیت معصومین علیہ السلام نے نہیں فرمایا تو ظاہر سی بات ہے خود جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے ختم کر رہا ہے۔ تو مختصر یہ کہ بی بی کی ولادت کی تاریخ ہے اور بی بی کا ایک لقب جو ہے وہ شفیعہ ہے، اور جیسا کہ زیارت کے بھی پڑھتے ہیں آپ کے امام نے جو زیارت بیان کی ہے معصومۂ کی جو زیارت ہے کہ یا فاطمہ فی الجنہ کی ہے بی بی معصومہ روز قیامت پروردگار سے ہماری شفاعت کیجیے گا، تو مختصر یہ کہ پروردگار کی بارگاہ میں یہ دعا ہے
और अहले बैत के मासूमीन अलैहिस्सलाम का वास्ता है कि परवरदिगार मासूम है, उनके सत्य ने जितने भी शियाने हैदर कलाल हैं जिनकी उनकी शिफा وعلى الفارعات والوطاق والفقر والوطاق.